بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. ویڈیو میں آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان والوں نے پی ٹی آئی کا ووٹ چور پکڑ لیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ آزاد کشمیر الیکشن میں بھی دھاندلی ہوئی، جس پر تحریک لبیک پاکستان نے کہا کہ ہم ان کا قبر تک پیچھا کریں گے اور ان کو نہیں چھوڑیں گے جنہوں نے دھاندلی کی ہے. اور اب تحریک لبیک پاکستان والوں نے سیال کوٹ میں پی ٹی آئی کا ووٹ چور پکڑ لیا. آپ اسکرین پر مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں. جی ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ الیکشن پر عوام کا اربوں روپیہ خرچ کر کے یہ حکومت جو ہے پھر بھی دھاندلی کرتی ہے. تو اگر اس نے دھاندلی ہی کرنی ہوتی ہے تو پھر الیکشن کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو مزید ویڈیو کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ حافظ.